بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظ شرازی چینل کے دوستو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم دوستو، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرے تمام دوستو احباب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. جو جو دوست میری ویڈیو کو لائک شیئر کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں صدقہ جاریہ کا ثواب عطا فرمائے. دوستو، دعا کے جواب میں ضرور آمین کہیں اور کمنٹ بوکس میں ضرور آمین لکھیں. دوستو، آج جو آپ کی خدمت میں عمل پیش کر رہا ہوں وہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ کا ہے، اور بہت ہی مبارک اور مجرب عمل ہے. وہ اس عمل کو دو کاموں کے واسطے لوگوں کو عطا کیا کرتے تھے. ایک، ان لوگوں کو یہ عمل عطا کیا کرتے تھے جن لوگوں کے ہاں اولاد نرینہ اور مادینہ نہیں ہوتی تھی. دوسرا، ان لوگوں کو اس عمل کی اجازت دیا کرتے تھے جو مرد اپنی عورت پر قدرت نہیں رکھتا تھا. تو ان دونوں کاموں کے لیے یہ عمل انتہائی مجرب ہے، اور اس عمل کو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ان افراد کے لیے ضرور شیئر کریں جن افراد کے ہاں اولاد کی نعمت نہیں ہے، اور اولاد کی نعمت کے لیے بہت انہوں نے اپنی تین کوششیں کی ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی کی مرضی ابھی تک شامل حال نہیں ہے، جس کی وجہ سے انہیں اولاد کی نعمت عطا نہیں ہوئی. تو جن احباب کے لیے کہ اولاد کے حوالے سے مسائل ہیں، تو اس عمل کو خود بھی کریں اور تمام ان محروم افراد تک پہنچائیں تاکہ ان کی دلی دعا لے لیں. دوستو، اس کو عمل کرنے کا آسان طریقہ ہے، بہت ہی آسان ہے. قرآن کریم کے 27ویں پارے کی 2 آیتیں ہیں. ان آیتوں کو اس طریقے سے اپنے عمل میں لائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے اولاد نرینہ و مادینہ دونوں عطا فرمائیں گے. عمل کا طریقہ یہ ہے کہ 2 انڈوں کو ابال کر ان کے چھلکے اتار دیں، اور پہلے انڈے پر وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ لکھ دیں، اور دوسرے انڈے پر لکھ دیں وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ. جس انڈے پر وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ والا انڈا ہوگا، وہ مرد کھائے، اور وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، جس انڈے پر یہ والی آیت لکھی ہو وہ عورت کھائے. اس طرح 40 دن تک ان انڈوں کو اس طریقے سے استعمال کرتے رہیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی اولاد کی نعمت عطا فرمائیں گے. یہ خاص الخاص عمل حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا ہے. تمام دوستوں کے ساتھ اس عمل کو شیئر کریں، کمنٹ بوکس میں اپنی رائے کا بھی ضرور اظہار کریں. اللہ تبارک و تعالی جو اولاد سے محروم افراد ہیں، اولاد سے محروم جوڑے ہیں، اللہ تعالی انہیں اولاد کی نعمت عطا فرمائے. اور جہاں جہاں تک دوست اس ویڈیو کو شیئر کریں، ان کے لیے بھی میرے لیے بھی صدقہ جاریہ کا ذریعہ بنائے. نیکسٹ ویڈیو تک اپنے میزبان سید قائم علی شرازی کو اجازت دیجئے. اللہ نگہبان. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. تھینکس فار واچنگ. لائک کریں، سبسکرائب کریں اینڈ کمنٹس کریں.